هر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، ہر سال میں بن جاؤں مدینے چلی ہو، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، اے کاش مدینے میں مجھے موت نکیرین کا معنی ہے وہ دو فرشتے جو سوال جواب کے لیے قبر میں آئیں گے، جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے، اس وقت میرے لب پہ سجی نعت نبی ہو، آقا کا گدا، گدا کا معنی ہے آقا کا غلام، آقا آقا کا گدا، گدا ہوں جہنم تو بھی سن لے، سن لے آقا کا گدا ہوں جہنم تو بھی سن لے، آقا کا گدا ہوں
दिने की गली